أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما حاضرین جمعہ بزرگان دین نوجوانان ملت اسلامیہ خواتین اسلام عزیز بچوں ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی بڑائی کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس اللہ رب العالمین کی ذات تمام عیوب سے نقائص سے کمیوں سے پاک ہے وعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر بالخصوص خاتم النبیین رحمت للعالمین سید المرسلین امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صل وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین حاضرین جمعہ مسلسل ہمارے خطبات اسلامی آداب کے تعلق سے چل رہے ہیں آج بھی اسلامی آداب کی ایک اہم کڑی قرآن عظیم کا ادب قرآن کا احترام اللہ رب العالمین کے کلام کا تقدس کس طریقے سے ہونا چاہیے آداب قرآن کیا ہے مختصر آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا اللہ رب العالمین کا یہ کلام اس قدر عظیم الشان اور عظمت والا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے اس کلام کی عظمت کو الگ الگ ناحیوں سے بیان کیا ہے اللہ رب العالمین نے رحمان کا تذکرہ کیا کہ رحمان کون ہے رحمان کی رحمت دنیا میں کس طریقے سے نظر آتی ہے تو اللہ رب العالمین نے رحمان کا تعارف قرآن سے کروایا الرحمن علم القرآن کہ رحمان وہ ہے جس نے قرآن کو سکھلایا ہے گویا اللہ رب العالمین کی رحمت کا یہ مظہر ہے کہ آج ہمارے پاس یہ قرآن ہدایت کے اعتبار سے کافی ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کی عظمت کو
کہیں قسم کے ذریعے سے قسم کھا کر کے لوگوں کو یہ بتلایا، مخلوق کو یہ بتلایا کہ اللہ کی نگاہ میں قرآن کی عظمت کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم، حکمت والے قرآن کی قسم ہے۔ تو کہیں اللہ رب العالمین نے عظمت قرآن کو اس انداز میں بیان فرمایا کہ جس رات میں اللہ نے قرآن کو نازل فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ جس رات میں اللہ نے نازل فرمایا اس رات کی عظمت کا ہم اور آپ اندازہ کریں کہ اس رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل اور بہتر ہے، تو اس قرآن کی عظمت کا کیا کہنا؟ اللہ رب العالمین نے قرآن کی عظمت، قرآن کے مقام اور مرتبہ کو الگ الگ انداز میں بیان فرما کر ہمارے سامنے قرآن کی عظمت اور قرآن کے مقام کو بٹھایا ہے۔ جو چیز جتنی زیادہ معزز، جتنی زیادہ مکرم، جتنی زیادہ عظیم الشان ہوا کرتی ہے اس کے آداب اور اس کا احترام بھی اسی اعتبار سے ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کا کلام، گویا یہ لفظ جو ہم اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں، اپنی زبان سے قرآن پڑھا کرتے ہیں، اندازہ کریں کہ اگر دل میں یہ خیال پیدا ہو جائے کہ یہ الفاظ جو میں مناجات کر رہا ہوں یہ اللہ رب العالمین کا کلام ہے جو میری زبان سے نکل رہے ہیں، انسان ہمیشہ جب قرآن پڑھے اور یہ خیال پیدا کر لے اللہ رب العالمین کا کلام ہے، اللہ مجھ سے باتیں کر رہا ہے، اللہ مجھ سے خطاب کر رہا ہے، اللہ رب العالمین میرے حالات کو بیان کر رہا ہے، تو انسان اس قرآن کی عظمت کو پہچان لے گا۔ لہذا اس عظمت والے قرآن کے کئی آداب ہیں، چند آداب میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ قرآن کے یہ آداب الگ الگ انداز میں مختصر آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ مصحف کے آداب کیا ہے، یعنی جن اوراق میں قرآن کو لکھ کر بند کر دیا جاتا ہے، جو ہمارے سامنے مساجد میں گھروں میں رہتی ہے، اس مصحف کا ادب کیا ہے، تلاوت قرآن کے آداب کیا ہے، قرآن کو سننے کے آداب کیا ہے، اور کس طریقے سے ہماری زندگی میں قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے، چند مظاہر میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں مصحف والا جو قرآن ہمارے سامنے موجود رہتا ہے اس کے کئی ادب ہیں۔ مصحف کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ جب بھی انسان اس مصحف کو چھوئے تو افضل اور بہتر یہی ہے ہر اعتبار سے انسان پاک و صاف ہو، اس کا کپڑا پاک ہو، اس کا لباس پاک ہو، اور خود انسان کا جسم پاک ہو، یعنی باوضو ہو کر انسان افضل اور بہتر یہی ہے کہ اس مصحف کو چھوئے۔ مصحف ہی کا عدل ہے کہ جب بھی ہم اور آپ اس مصحف کو لیں یا کسی کو دیں تو ہمیشہ لیتے اور دیتے وقت داہنے ہاتھ کا استعمال کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہتر والے کام، خیر والے کام ہمیشہ دائیں ہاتھ سے کیا کرتے تھے۔ یہ مصحف جو اللہ رب العالمین کے کلام کو محفوظ کیے ہوئے ہیں، اس کا ادب یہ ہے ہمیشہ مصحف کو لیتے ہوئے، مصحف کو دیتے ہوئے دائیں ہاتھ کا استعمال کیا جائے۔ یہ مصحف کا ادب ہے، یہ قرآن کا ادب ہے۔ قرآن کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ قرآن کے اوپر، یعنی مصحف کے اوپر دوسری دنیا کی کوئی کتاب نہ رکھی جائے، جیسا کہ سلف صالحین کا یہی منہج رہا ہے۔ قرآن کے اوپر دوسری قرآن کو تو ہم اور آپ رکھ سکتے ہیں، لیکن اللہ کے کلام کے اوپر، اللہ رب العالمین کی اس کتاب کے اوپر دنیا کی کسی بھی کتاب کو رکھنا یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے۔ کئی علماء کرام نے قرآن کی شان اور قرآن کے مقام کی وجہ سے منع کیا ہے۔
گویا اگرچہ جس پر ہم رحل کے نام سے جس پر رکھ کر قرآن کو پڑھتے ہیں اس کو بھی رکھنا یہ قرآن کی بے حرمتی یا قرآن کے ادب کے خلاف ہے۔ مصحف کو ہاتھ میں لیتے وقت اور تلاوت مصحف کرتے وقت یعنی اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت کرے ہمارے ہاتھ میں ہو اور ہم جب اوراق بدلیں تو تھوک کا استعمال یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے۔ ہم اور آپ میں تھوک کا استعمال اپنے چہرے کے لیے نہیں کرتے، کسی عظیم الشان چیز کے لیے ہم اور آپ استعمال نہیں کرتے، لیکن جانے انجانے میں اللہ رب العالمین کے کلام کتاب اللہ کو جب پلٹنا ہوتا ہے، ورق بدلنا ہوتا ہے تو ہم اور آپ تھوک کا استعمال کرتے ہیں، یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے، یہ قرآن کے احترام کے خلاف ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کو ایسی جگہ رکھنا جہاں انسان چلتا پھرتا ہو، روندتا ہو، ایسے مقام پر قرآن کو نہ رکھا جائے بلکہ مصحف کو ہمیشہ اوپر رکھنے کی کوشش کی جائے۔ قرآن جہاں رکھا ہوا ہو اس کی جانب پیر کو پھیلانا یہ بھی منہج سلف کے خلاف ہے۔ سلف صالحین اس کو قرآن کے ادب کے خلاف تصور کیا کرتے تھے، الا یہ کہ کوئی انسان بیمار ہو اور وہ صحیح طریقے سے پیر نہیں پھیلا سکتا ہو۔ اسی طریقے سے قرآن کے ادب کے خلاف یہ ہے کہ انسان قرآن کے تقاضوں کے ساتھ کھلواڑ کرے اور اپنے بچوں کو ہاتھ میں دے، جو چھوٹے بچے ہیں، اور جو اس کو پھاڑ دے یا اس پر کوئی چیز لکھ دیتے ہیں تو یہ مصحف کے ادب کے خلاف ہے۔ ہمیشہ ان بچوں کو دے یا ان کو سکھلائیں جب وہ قرآن پڑھے کہ مصحف پر کوئی چیز نہ لکھے اور نہ ہی مصحف کے اوراق کو پھاڑ کر کہیں پھینکے۔ تو یہ مصحف کے چند آداب ہیں۔ اب مختصر میں آپ کے سامنے قرآن جن مقاصد کے ساتھ نازل کیا گیا ہے ان مقاصد کا خیال رکھنا یہ اللہ رب العالمین کے کلام کی شان ہے، اللہ رب العالمین کے کلام کا احترام ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو نازل فرمایا تاکہ ہم اور آپ اس قرآن کو سیکھیں، اس کی تعلیم حاصل کریں، اس قرآن کو سیکھیں اور سکھلائیں۔ اگر ہم اس قرآن کو سیکھتے نہیں ہیں، دوسروں کو سکھلاتے نہیں ہیں تو یہ قرآن کے احترام کے خلاف ہے۔ آج مسلمانوں کی اکثریت کا عالم یہ ہے کہ مسلمان اس قرآن سے دور ہے، تعلیم سے دور ہے اور دوسرے معنوں میں سکھلانے والوں سے دور ہے۔ تو قرآن کا ادب یہ ہے، قرآن کا احترام یہ ہے کہ کما حق کہو قرآن کو سیکھنے کے لیے کوشش کی جائے۔ ہماری عمر آڑے نہ آئے کہ ہم 40-50 سال کے ہو چکے ہیں قرآن کو نہ سیکھیں۔ قرآن کو نہ سیکھنا در حقیقت یہ قرآن کا احترام نہیں ہے۔ جس مقصد کے لیے اللہ نے قرآن کو نازل کیا اس مقصد کے لیے قرآن کو استعمال میں نہ لانا یہ حقیقت میں قرآن کے مقام اور شان کو پہچاننا نہیں ہے۔ دنیا کی ہر چیز ہم سیکھ لیں، دنیا کے ہر ہنر ہمارے پاس ہو، لیکن اللہ کے کلام کو نہ سیکھے۔ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیرکم من تعلم القرآن وعلما، دنیا میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے یا قرآن کو سکھلاتا ہے۔ قرآن کا احترام یہ ہے کہ قرآن انہی قراء سے، انہی علماء سے سیکھا جائے جو ماہر قرآن ہو، جو قرآن کے آداب کو جانتے ہو، جو قرآن کے مخارج کو جانتے ہو، جو قرآن کی تجوید سے واقف ہو۔ لہذا ایسے لوگوں سے قرآن نہ سیکھی جائے جو خود صحیح معنوں میں قرآن جانتے نہیں۔ آج اکثر و بیشتر ہمارے گھروں میں مائیں اور بہنیں ان آباؤں کے پاس جا کر قرآن سیکھتی ہیں جو حقیقت میں مخرج سے واقف نہیں، جو حقیقت میں قرآن کے تقاضوں سے واقف نہیں، جو عربی زبان سے واقف نہیں، جنہیں اس بات کا علم نہیں تجوید کسے کہتے ہیں۔ قرآن کو ہمیشہ اسی اعتبار سے سیکھنا ہے جن اعتبار کے ساتھ اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو نازل فرمایا، یہ قرآن کا احترام ہے۔ قرآن کا ایک احترام یہ بھی ہے
کہ اللہ نے جس مقصد کے لیے قرآن کو نازل فرمایا وہ مقصد ہے سیکھنے کے ساتھ ساتھ قرآن میں غور و فکر کرنا ہماری زندگی کے لیے قرآن میں رہنمائی ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کو کتاب ہدایت بنایا ہے ہر انسان کی ہدایت کا سامان اس قرآن میں ہے تمام مشکلات کا مداوا اس قرآن میں ہے گویا اگر اس قرآن کو ہم سمجھتے نہیں ہیں اس قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ہیں تو یہ قرآن کا احترام نہیں ہے آج دنیا کی کوئی ایسی کتاب دنیا میں نہیں پائی جاتی جس کو بلا سمجھے انسان پڑھتا رہے اور یاد کر لے آج ہمارے حفاظ آج ہمارے قرا بلکہ مسلمانوں کی اکثریت اگر قرآن کی تلاوت بھی کر رہی ہے تو ان کے پاس قرآن کا تدبر نہیں ہے قرآن میں غور و فکر نہیں ہے اللہ رب العالمین نے ایک جگہ ارشاد فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها کیا لوگ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ہیں قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں جو قرآن کو نہیں سمجھتا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا ام علی قلوب اقفالها کیا لوگوں کے دلوں پر تالے پڑ چکے ہیں یعنی جو قرآن کو سمجھتا نہیں قرآن میں غور و فکر کی کوشش نہیں کرتا تدبر کے لیے عربی زبان کو سیکھتا نہیں ہے مسلمانوں یاد رکھو ایسے انسان کے دل پر تالے پڑ جاتے ہیں اور جب پورے گھر کو تالے لگا دیے جائیں تو سورج کی روشنی اندر آ نہیں سکتی ہے قرآن کا نور اسی وقت دل میں سماتا ہے اسی وقت جاتا ہے جب تلاوت قرآن کے ساتھ ساتھ تدبر قرآن بھی ہو قرآن کو سمجھا جائے کہ قرآن میں اللہ نے کیا میسیج دیا ہے کس طرح اللہ رب العالمین نے اس کتاب کو کتاب ہدایت بنایا ہے دنیا کی لکھی جانے والی جتنی کتابیں ہیں چاہے وہ سائنس کی کتاب ہو ہندی کی کتاب ہو سنسکرت کی کتاب ہو دنیا کی کسی بھی زبان میں لکھی جاتی ہو اس کو پڑھنے والا بچہ پہلے اس کو پڑھنے سے پہلے سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ اس کتاب میں کیا ہے کہیں وہی چیز جو میری سمجھ میں نہ آئے امتحان میں سوال بن کر نہ آ جائے لیکن اللہ رب العالمین نے جس کتاب کو ہماری ہدایت کے لیے نازل فرمایا جو اللہ رب العالمین نے کھلا خط دے کر کے ہمیں بھیجا ہے اس کھلے خط کا ہمیں اعتراف ہی نہیں ہمارے پاس تدبر ہی نہیں ہے قرآن کا ایک عدد یہ بھی ہے کہ اللہ نے جس مقصد کے لیے نازل فرمایا وہ عظیم الشان مقصد ہے التدبر قرآن ہماری ہدایت کے لیے ہے قرآن واضح نصیحت والی کتاب ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے واضح کے لیے سمجھنے کے لیے انتہائی آسان بنا دیا ہے فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ہے کوئی قرآن سے واضح و نصیحت حاصل کرنے والا قرآن یہ بتلاتا ہے جھوٹوں کا انجام کیا ہوتا ہے قرآن یہ بتلاتا ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے قرآن یہ بتلاتا ہے کہ ظالموں کا انجام کیا ہوتا ہے جب انسان قرآن کو سمجھتا نہیں قرآن سے نصیحت حاصل کرتا ہی نہیں ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہماری نظروں میں قرآن کا وہ احترام نہیں ہے قرآن کے وہ آداب نہیں ہیں ہم حقیقت میں قرآن کو وہ مقام دے ہی نہیں پاتے جس مقصد کے لیے اللہ نے قرآن کو نازل فرمایا ہے اسی طریقے سے قرآن کو شفا کا ذریعہ نہ بنانا صحیح معنوں میں رقیہ قرآن کے ذریعے سے نہ کرنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن ایک مقصد کے لیے نازل فرمایا شفا لما فی الصدور یہ قرآن اللہ رب العالمین کی جانب سے شفا بن کر نازل ہوا ہے لہذا اس میں ظاہری بیماریوں کی شفا ہے اس میں باطنی بیماریوں کی شفا ہے تو قرآن کا صحیح استعمال رقیہ کے طور پر کرنا یہ قرآن کا احترام ہے یہ قرآن کا عظیم مقصد ہے آداب تلاوت تلاوت کے چند آداب بیان کیے گئے ہیں جب بھی قرآن کی تلاوت کی جائے تو اس کے آداب ہیں یہی قرآن کا احترام ہے جب بھی ہم قرآن کی تلاوت کریں چاہے مصحف سے کریں یا جو چیز ہمیں یاد ہے
ہمیشہ اخلاص کے ساتھ قرآن کی تلاوت کرے، یہ عبادت ہے، یہ اللہ کا ذکر ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے، دنیا میں مال اور پیسہ کمانے کے لیے یا دنیا کی نگاہوں میں مرتبہ حاصل کرنے کے لیے قرآن کی تلاوت نہ کی جائے، بلکہ قرآن کا احترام یہ ہے کہ ہمیشہ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے قرآن کی تلاوت کی جائے۔ تلاوت قرآن کا ایک ادب یہ ہے، زندگی کا ہر دن تلاوت قرآن سے معطر ہو، یعنی دنیا کا کوئی ایسا دن ہماری زندگی میں نہ جائے جس دن تلاوت قرآن نہ ہو۔ گویا اس اعتبار سے مسلمانوں کی اکثریت قرآن کی بے حرمتی کر رہی ہے کہ آج ہماری زندگی میں ہفتے گزر جاتے ہیں، مہینے گزر جاتے ہیں اور قرآن پر دھول اور مٹی بیٹھ جاتی ہے، لیکن تلاوت قرآن کی ہمیں توفیق نہیں ملتی ہے۔ تلاوت قرآن کا ایک ادب یہ بھی ہے، ہمیشہ جب بھی قرآن کی تلاوت کرے تو بہتر یہی ہے مکمل طریقے سے انسان پاک اور صاف ہو۔ تلاوت قرآن کا ادب یہ ہے، اللہ کی اخلاص کے ساتھ ساتھ دل اور دماغ کو تلاوت قرآن کے وقت حاضر رکھ کر اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت کرے، ان تمام حرکتوں سے باز رہے، چاہے موبائل جو انسان کو تلاوت قرآن سے مشغول کر دے، یا دوست اور احباب کی جو محفلیں ہیں جو تلاوت قرآن سے مشغول کر دے۔ تلاوت قرآن کرتے وقت ہمیشہ دل کو حاضر رکھے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَ لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ، یہ قرآن ان لوگوں کے لیے نصیحت ہے جن کے پاس دل ہے، یعنی دل سب کے پاس ہے، لیکن جو دل کو حاضر رکھ کر اللہ کے کلام کی تلاوت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ تلاوت قرآن کا ادب ہے، یہ قرآن کا احترام ہے کہ ہمیشہ ان بیکار حرکتوں سے، عبث اور لا یعنی کاموں سے اجتناب کیا جائے جب بھی تلاوت قرآن کا اہتمام ہو رہا ہو۔ تلاوت قرآن کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ تلاوت قرآن سے پہلے ہمیشہ شیطان سے پناہ مانگنے والی جو دعا سکھلائی گئی، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب بھی آپ تلاوت قرآن کرنا چاہے، چاہے مصحف سے کریں، چاہے آپ کو جو یاد ہے ان آیات کی آپ تلاوت کریں، تو ہمیشہ تلاوت قرآن سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضرور پڑھ لیا کریں۔ تلاوت قرآن کا ایک ادب یہ بھی ہے، ہمیشہ ترتیل کے ساتھ قرآن کی تلاوت کی جائے، یعنی جن الفاظ کے ساتھ، جن مخرج اور قواعد کے ساتھ اللہ نے قرآن کو نازل فرمایا ہے، انہی آداب کے ساتھ تلاوت قرآن کی جائے، یہ ہر امتیوں کے سامنے پیغام ہے۔ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، قرآن کو ہمیشہ ترتیل کے ساتھ پڑھا جائے، تجوید کے جو قواعد ہیں ان قواعد کے ساتھ قرآن کو پڑھا جائے۔ اگر ایک انسان تجوید کا خیال نہ رکھے تو کبھی کبھار انسان معنی کچھ اور ہے، اللہ کا پیغام کچھ اور ہے، اور ترتیل کے ساتھ، تجوید کے ساتھ قرآن نہ پڑھنے کی وجہ سے وہ معنی بدل دیتا ہے اور اللہ رب العالمین کے کلام کی بے حرمتی کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے۔ تلاوت قرآن کا ایک ادب یہ بھی ہے، اچھی آواز کے ساتھ قرآن کی تلاوت کی جائے، جتنا ممکن ہو سکے آواز کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کی جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسنو، ایک دوسری روایت میں زین القرآن بی اصواتکم، اپنی بہترین آواز کے ذریعے سے قرآن کو زینت بخشا کرو، قرآن کے حسن کو نکھارا کرو اپنی بہترین آواز کے ساتھ۔ لہذا ہر قاری قرآن کے لیے، ہر انسان جو تلاوت قرآن کر رہا ہو، اس کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ ہمیشہ قرآن کو بہتر سے بہتر انداز میں پڑھنے کی کوشش کرے، یہ قرآن کا زینت ہے، یہ قرآن کا احترام ہے۔ اور آداب تلاوت میں سے ایک بہترین ادب یہ بھی ہے جس کو تقریباً ہم سب چھوڑ چکے ہیں یا جانتے نہیں، تلاوت قرآن کے بعد جب ہم تلاوت قرآن کی بیٹھک سے فارغ ہو جائیں تو کفارے مجلس پڑھ لیا کریں، جو دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مجلس کے اختتام کے بعد پڑھا کرتے تھے، چاہے تلاوت قرآن کی مجلس ہو، چاہے درس کی مجلس ہو، چاہے انسان عام لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کوئی بات کر رہا ہو، اس
مجلس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفارے مجلس کی دعا ضرور پڑھا کرتے تھے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک یہ دعا ہر مسلمان یاد رکھ لے کوئی بھی مجلس ہو دینی مجلس دنیاوی مجلس ہمیشہ کفارے مجلس کی جو دعا سکھلائی گئی ہے اس کا اہتمام کرے تلاوت قرآن کے ساتھ ساتھ قرآن کو سننے کے بھی آداب سکھلائے گئے ہیں کہ کبھی کبھار نماز میں ہم قرآن کو سن رہے ہوں یا کیسٹ کے ذریعے سے یا یوٹیوب کے ذریعے سے یا کسی بھی طریقے سے ہم قرآن کو سن رہے ہوں اس وقت بھی قرآن کو سننے کے جو آداب ہیں ان آداب کا ایک مسلمان کو ضرور خیال کرنا چاہیے وہ ادب یہ ہے الاستماع والانصات کہ ہمیشہ قرآن کو غور سے سننا اور قرآن پڑھتے وقت جب قرآن سنا جا رہا ہے اس وقت خاموشی کا مظاہرہ کرنا اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ کہ جب بھی تمہارے سامنے تلاوت قرآن ہو رہی ہو قرآن پڑھا جا رہا ہو سب سے پہلے اسے غور سے سننا ہے وَأَنصِتُوا کوئی ایسی لغو حرکت نہیں کرنا بلکہ خاموشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے سننا ہے لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اگر قرآن کو سنتے وقت یہ حالت رہے گی تو اللہ رب العالمین تمہارے اوپر رحمت کرے گا قرآن کے چند آداب میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں لیکن ہماری زندگی کا جب ہم مطالعہ کریں اور تلاوت قرآن کے تعلق سے سماع قرآن کے تعلق سے یا مصحف کے تعلق سے مسلمانوں کا رویہ جب ہم دیکھتے ہیں آج مسلمانوں کی اکثریت قرآن کی بے حرمتی کر رہی ہے قرآن کی شان میں گستاخیاں کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے کن کن طریقوں سے آج قرآن کی بے حرمتی ہے مصحف کی بے حرمتی ہے قرآن کے احترام کو پامال کیا جا رہا ہے قرآن کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے اور جب غیر مسلم قرآن کے احترام کو پامال کرتے ہیں قرآن کی بے ادبی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں تو مسلمان چلاتے ہیں ریلیاں کرتے ہیں احتجاج کرتے ہیں گیاپن سونے جاتے ہیں لیکن ہماری زندگی کا ہر ہر لمحہ قرآن کی بے حرمتی کر رہا ہے مصحف کو پامال کرتا ہوا نظر آ رہا ہے قرآن کی بے حرمتی کن کن انداز سے ہو رہی ہے قرآن کی بے حرمتی یہ بھی ہے کہ قرآن کو نہ سیکھا جائے جو بھی قرآن کو سیکھتا نہیں ہے جو قرآن کی تعلیم سے آگاہ نہیں ہے قرآن کے قریب تک نہیں جاتا ہے ایسا مسلمان سب سے پہلے قرآن کے احترام کو پامال کر رہا ہے جس مقصد کے لیے اللہ نے اس قرآن کو نازل فرمایا ہے اس مقصد کے خلاف کام کرنا یہ قرآن کی بے حرمتی ہے یہ قرآن کے تقدس کو پامال کرنا ہے کہ اللہ نے جس مقصد کے لیے اتارا ہے اسی مقصد سے ہم واقف ہی نہیں ہیں اسی طریقے سے غیر ماہر سے قرآن کو سیکھنا یہ قرآن کی بے حرمتی ہے مسلمان یہ سمجھتے ہیں جیسے بھی چاہے قرآن کو پڑھ سکتے ہیں مسلمانوں یہ اللہ کا کلام ہے یہ اللہ کی صفت ہے جس صفت اور جس انداز کے ساتھ اللہ نے نازل فرمایا ہے اسی انداز کے ساتھ قرآن کو سیکھنا یہ قرآن کا احترام ہے ایک انسان محنت نہ کرے ایک انسان کوشش نہ کرے اور پھر یہ کہے کیسے بھی ہم قرآن پڑھ سکتے ہیں یہ حقیقت میں قرآن کے معانی اور مفاہیم کو بدلنا ہے اسی طریقے سے قرآن کی بے ادبی کا مظاہرہ اس طریقے سے ہر مسجد میں ہوا کرتا ہے مصحف کے موجود ہونے کے باوجود قرآن کے موجود ہونے کے باوجود موبائل نکال کر کے تلاوت قرآن کا اہتمام کرنا اہل علم نے اس بات سے منع کیا ہے کہ قرآن آپ کے سامنے موجود ہے مصحف آپ کے پاس موجود ہے اور آسانی سے آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں اس کے باوجود آپ موبائل میں تلاوت قرآن کرتے ہیں یہ مصحف کا احترام نہیں ہے تو جب ہمارے سامنے مصحف موجود ہو قرآن موجود ہو تو بہتر یہی ہے مصحف اٹھایا جائے کیونکہ مصحف کو اٹھانا مصحف کو دیکھنا مصحف کا احترام کرنا یہ بھی عبادت ہے قرآن کی بے حرمتی آج ہمارے نوجوان خاص طور سے کرتے ہیں تلاوت قرآن کی کوئی ٹون لگا دیتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ میوزک چلتی رہتی ہے گویا یہ قرآن کی بے حرمتی ہے اپنے موبائل میں قرآن کو لگانا قرآن کی آواز کو لوگوں کو سنانا لیکن
لیکن میوزک کے ساتھ یہ قرآن کی بے حرمتی ہے، یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے کہ ناچ اور گانے کی آوازوں کے ساتھ قرآن کو میوزک کے ساتھ چلانا یہ قرآن کے احترام کے خلاف ہے. اسی طریقے سے ہر مسجد میں تقریباً تراویح کی نمازوں میں قرآن کی بے حرمتی کی جاتی ہے. حفاظ یا تو خود حفاظ کے ذریعے سے اس رفتار کے ساتھ قرآن کو سنا جاتا ہے، قرآن کو پڑھا جاتا ہے کہ کبھی کبھار جو مد لازم ہے، کبھی کبھار جو واجبی چیز ہیں، ان کو بھی قاری قرآن چھوڑتا ہوا نظر آتا ہے. اور اگر ایک انسان، ایک قاری قرآن تلاوت کرنے والا، تراویح پڑھانے والا اہتمام کے ساتھ، ترتیل کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو مصلیان میں سے کئی مصلی ایسے ہوتے ہیں جو روزانہ نت نئے بہانوں کے ساتھ اللہ کے کلام کا مذاق اڑانے کی کوششیں کرتے ہیں، حافظ قرآن کو کسی بھی طریقے سے ورغلانے کی کوشش کرتے ہیں. اور جتنے سننے والے ہیں جو تلاوت قرآن پڑھتے وقت، حفاظ قرآن جب حافظ قرآن قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اس وقت وہ کئی الفاظ کو بدلتا ہوا نظر آتا ہے تیزی کے چکر میں، وقت کی قلت کی وجہ سے کہ وقت کم لگے. اللہ کے اس کلام کا ہمیشہ مذاق اڑایا جاتا ہے، اس لیے ہر سال میں تنبیہ کرتا ہوں، آپ 10 منٹ زیادہ دیں، اپنے آپ کو بدلنا سیکھیں، اپنے آپ کو عبادتوں میں صبر کرنے کا عادی بنائے، لیکن اللہ کے کلام کا مذاق نہ اڑائے. اللہ کا یہ کلام کھلواڑ کے لیے نازل نہیں ہوا. مسلمانوں، ہم اپنے والدین سے بات کرتے ہیں، اپنے دوست اور احباب سے بات کرتے ہیں، جس رفتار میں رمضان میں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، اگر اسی رفتار میں ہم اپنے والدین سے بات کریں، اپنے بزرگوں سے باتیں کریں، اپنے دوست اور احباب سے اسی رفتار میں بات کریں، تو ہم یہ کہیں گے یہ کیسی گستاخی ہے، آپ کو بات کا سلیقہ نہیں ہے، یہاں رب سے مناجات ہے، رب کے کلام کی تلاوتیں ہوتی ہیں. لیکن اس کے باوجود کبھی قاری قرآن کو، تراویح پڑھانے والے کو کہ پیسے کم ملیں گے، نہ جانے کون کون سے بہانے تراشے جاتے ہیں. مسلمانوں، اللہ رب العالمین کا عذاب نہ آ جائے، اللہ رب العالمین کو اللہ رب العالمین کے مصحف کی بے حرمتی کا ہم اور آپ کیا جواب دیں گے؟ اس لیے اپنے آپ کو بدلے، اللہ کے کلام کو نہ بدلے. اسی طریقے سے اللہ کے کلام کی بے حرمتی یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا قرآن کی آیات کو لفظوں میں بدل دینا، گنتی میں لکھ دینا، جیسے 786 لکھنا، کس قدر یہ بے حرمتی ہے، کس قدر یہ قرآن کی گستاخی ہے جو ہر مسلمان کر رہا ہے. بڑی شان کے ساتھ 786 لکھتے ہیں، 786 کو جو احترام دیتے ہیں. مسلمانوں، اللہ کے کلام کو بدل دینا، کوئی ہمارا نام اگر گنتی میں لکھ دے یا گنتی کے ساتھ پکارے، ہم اپنی شان میں گستاخی سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے کلام کو گنتیوں میں لکھ دینا اور اللہ کے کلام کی اس طریقے سے بے حرمتی کرنا، وہ بھی مسلمان کر رہے ہیں، وہ بھی پڑھے لکھے طبقہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اسی طریقے سے قرآن کے احترام کے خلاف ہے کہ دیواروں پر قرآن کی آیات کو لکھ دینا یا گاڑیوں پر قرآن کی آیات کو لکھ دینا. اللہ رب العالمین نے قرآن کو زینت کے لیے نازل نہیں فرمایا، قرآن کوئی مقصد کے لیے نازل نہیں کیا گیا ہے، یہ سلف صالحین کا طریقہ نہیں ہے. اسی طریقے سے قرآنی تعویذ کو لٹکانا اور پھر باتھ روم میں جانا، ٹوائلٹ میں جانا، گندی محفلوں میں جانا، یہ پہلے تو چیز یہ ہے کہ تعویذ اسلام میں ہے ہی نہیں، اور اس کے خلاف قرآن لکھ کر کے قرآنی تعویذ کو لٹکانا یہ قرآن کی بے حرمتی ہے جو مسلمانوں کی اکثریت کر رہی ہے. دوسرا کرے تو چلاتے ہیں، اور خود کرے تو یہ قرآن کا ادب تصور کیا جاتا ہے. قرآن کی بے حرمتی کا ایک مظاہرہ میت پر رکھی جانے والی چادر کے ذریعے سے بھی ہوتا ہے. کئی جو چادریں میت پر رکھی جاتی ہیں، جس پر آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے، جس پر تلاوت قرآن والی قرآن کی چند آیتیں لکھی گئی ہے، اس کو اڑاتے ہیں، اڑانے کے بعد قبرستان لے جاتے ہیں اور پھر دائیں بائیں کہیں بھی رکھ دیتے ہیں. مسلمانوں، قرآن اس مقصد کے لیے نازل نہیں ہوا ہے، یہ بھی قرآن کی بے حرمتی ہے. اسی طریقے سے قرآن خانے کے نام پر جو کچھ کیا جاتا ہے، یہ قرآن کی بے حرمتی ہے، اور قرآن خانی کرنے والے جانتے بھی ہیں، جو اس چیز سے توبہ کر چکے ہیں وہ بتلاتے ہیں
کس کس انداز میں قرآن خوانی کرنے والے قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں. ایک ایک پارا دو دو پارا آگے بڑھ جانا, تیز رفتار کے ساتھ پڑھنا, الفاظ کو کھا جانا, حروف کو بدل دینا. اسی طریقے سے ماہ رمضان میں شبینہ کے نام پر جو قرآن پڑھا جاتا ہے, کس طریقے سے قرآن کی شبینہ کے نام پر بے حرمتی کی جاتی ہے. اور کرنے والے اللہ رب العالمین کے بندے ہیں جو اپنے آپ کو علماء کہتے ہیں اور قرآن کی بے حرمتی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اسی طریقے سے قرآن چل رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں سے باتیں چل رہی ہے, اس طریقے سے قرآن کے سننے میں بے حرمتی کی جاتی ہے. قرآن کی بے حرمتی کے کئی مظاہر ہیں, چند چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی. مسلمانوں, یہ کوئی چھوٹا کلام نہیں ہے, یہ رب العالمین کا کلام ہے, یہ عظیم الشان کتاب ہے. جو اس کی عظمت کو پہچان لیتا ہے ہمیشہ وہ اس کی عظمت کو پہچان کر ادب اور احترام کا تقاضا اور اس پر ایمان لانے کا تقاضا بروئے کار لاتا ہے اور ہمیشہ قرآن کا احترام کرتا ہوا نظر آتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن کی عظمت کو پہچان کر قرآن کے احترام کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اسلامی آداب کا یہ سلسلہ چل رہا ہے, ہمیشہ یاد رکھیں اسلامی آداب بھی شریعت اسلامیہ کا ایک اہم حصہ ہے. اپنی جانب سے ادب کا مقرر کر دینا کہ ایسا کریں گے تو یہ ادب ہے اور اگر یہ کام نہیں کریں گے تو یہ بے ادبی ہے, قرآن و سنت میں اس چیز کو جائز قرار نہیں دیا گیا کہ انسان اپنی جانب سے اسلامی آداب مقرر کر لے. قرآن کے تعلق سے ایک دو چیزیں جو ہمارے یہاں پائی جاتی ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں لیکن مسلمانوں کی اکثریت اسے ادب سمجھتی ہے, جبکہ کئی علماء کرام نے اسے بدعت کہا ہے. قرآن کو چومنا, کئی مسلمان یہ سمجھتے ہیں قرآن کو چومنا یہ قرآن کا ادب ہے, احترام ہے, جبکہ سلف صالح صحابہ کرام میں سے کسی ایک صحابی سے قرآن کو چومنے کا ثبوت نہیں ہے. اسی لیے قرآن کو چومنا یہ کئی علماء کرام نے اسے نئی بدعت قرار دیا ہے. اسی طریقے سے قرآن کے ادب کے تعلق سے ایک چیز پائی جاتی ہے, آنکھوں سے بار بار قرآن کو لگانا, سینے سے قرآن کو لگانا یہ قرآن کا احترام نہیں ہے. قرآن کا احترام اسی انداز میں کرے جو احترام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, جو احترام سلف صالحین نے کیا, جو احترام ائمہ کرام نے کیا ہے. کئی مساجد میں تلاوت قرآن کے بعد میں یا کئی پروگرام میں تلاوت قرآن کے بعد میں یہ کہا جاتا ہے صدق اللہ العظیم, یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. تلاوت قرآن کی محفل کے بعد, اس مجلس کے بعد کفارے مجلس کی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ضرورت ہے مسلمانوں ایسے پرفتن ماحول میں اللہ کے کلام کی عظمت کو خود ہم پہچانیں, اس کی تعلیم کو آگے بڑھائیں, ہر ہر بچے کو قرآن کا قاری بنانے کی کوشش کریں کہ بچہ بھی قرآن سیکھے, مائیں اور بہنیں بھی قرآن سے اپنے تعلقات کو مضبوط کریں. جتنا تعلق اللہ کے کلام سے ہوگا اللہ کی برکتیں, اللہ کی رحمتیں اس سماج پر نازل ہوگی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ رب العالمین جانے انجانے میں جو بھی ہم سے قرآن کے تعلق سے بے حرمتی ہوئی ہے, اے اللہ تو غفور ہے, غفار ہے, رحمان ہے, ہماری خطاؤں کو, ہماری لجشوں کو معاف فرما دے. اللہ رب العالمین ہمیں قرآن کے ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ رب العالمین ہمیں تلاوت قرآن, تدبر قرآن کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کا کما حقہ حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ رب العالمین ہندوستان کا ماحول دن بدن بدلتا جا رہا ہے, اللہ رب العالمین ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما, اللہ رب العالمین مساجد کی حفاظت فرما, مدارس کی حفاظت فرما. اگر اس وقت بھی مسلمان نہ جاگے تو نہ جانے کب جاگیں گے. اللہ رب العالمین کے واسطے اللہ کی مسجدوں کو آباد کرے, اللہ کے گھروں کو آباد کر کر دشمنوں کو یہ بتلائے کہ ہمارے دلوں میں قرآن سے محبت ہے, ہمارے دلوں میں اللہ کے گھروں سے محبت ہے. مسلمانوں بیدار ہونے کی ضرورت ہے, اللہ کے کلام سے اپنے تعلقات کو جوڑنے کی ضرورت ہے. اللہ رب العالمین ہمارا رشتہ قرآن سے مضبوط فرما دے. آمین.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وجل وأتم وأكبر.